तकनीकी लिहाज से तो बात खासी पेचीदा है। आम फहम ज़ुबान में यूं बयान किया जा सकता है कि फ़ज़ा का मार्का बहुत बुलंदी पर शुरू होता है। जेट तैयारे अपने पीछे धुएं की गंभीर लकीर छोड़ते एक दूसरे के अकब में आने की कोशिश में नीचे ही नीचे होते जाते हैं। यहाँ ये अमर काबिल ज़िक्र है कि कशिश सकल ग्रेविटेशनल और मरकज़ गरीज सेंट्रीफ्यूज कुव्वतें हवाबाज को तैयारे की हर नकलो हरकत के साथ ऐसी बुरी तरह झंझोड़ती रहती हैं कि आम आदमी का असाबी निज़ाम और ज़रा सी देर में दरहम बरहम हो जाता है। जब तेज़ी से मोड़ काटे जाते हैं या तैयारे को यकलख्त ऊपर से नीचे किया जाता है या कलाबाजियाँ लगाई जाती हैं तो चंद सेकंड के लिए हवाबाज की आंखों के सामने घुप अंधेरा छा जाता है। इस दौरान अशद ज़रूरत पड़े तो इसी अंधेरे में पैंतरे बदलता रहता है। हवाबाज का खून कभी जिस्म के निचले हिस्से में आ जाता है और कभी सारे का सारा खून दिमाग की तरफ चढ़ जाता है। ये कशिश शकल और मरकज़ ग्रेविटी क़ुव्वतों का अमल होता है। हवाबाज को कुदरत के इन दुश्मन अनासर का भी मुकाबला करना होता है। त्यारे का हर मोड़ और पैंतरा इसकी बुलंदी कम करता जाता है। इसी दौरान इनमें से एक हरीफ एक दूसरे को जिद में लेने के लिए एक दूसरे के अकब में आने की कोशिश करते हैं। सितंबर 1965 की जंग में पाक फ़ज़ाइया को जो अपने से कई गुना बड़ी और ताकतवर फ़ज़ाई क़ुव्वत का सामना था, तादाद की ज़्यादती के अलावा भारत के तैयारे पाक फ़ज़ाइया के तैयारों की निस्बत जदीद तर और तेज़ तर थे और इनका असलहा बारूद मुकाबलतन ज़्यादा ख़तरनाक और ज़्यादा मार करने वाला था। इन हक़ाइक़ को देख कर ज़माना दम बखुद रह जाता है। पाक फ़ज़ाइया जैसी मुट्ठी भर फ़ज़ाइया फ़ौज का हशर क्या होगा, लेकिन पाकिस्तानी हवाबाजों को अपने अल्लाह और अपनी जंगी काबिलियत, महकम यकीन, आबाओ अजदाद की रिवायात और जंग के वाज़ेह मकसद पर भरोसा था, जिसके बलबूते पर इन चंद एक शाहबाजों ने फ़ज़ाई मार्कों की आलमी तारीख में एक हैरान कुन बाब का इजाफ़ा कर दिया। मुल्की और गैर मुल्की मुबस्सिर जो पाक फ़ज़ाइया की कमज़ोरी और भारत के तैयारों की तादाद और बर्तरी देख कर दम बखुद थे। अब पाकिस्तानी हवाबाजों की फतूहात पर अंगुश्त बदनदान हैं। इन शाहबाजों ने फ़ज़ा में अपनी बर्तरी का झंडा गाड़ दिया और जंग को हमला आवर के मुल्क में दूर अंदर ले गए। पाक फ़ज़ाइया के कमांडर इन चीफ एयर मार्शल नूर खान ने जंग के बाद एक खिताब फरमाया, पूछा जा सकता है कि इस कदर थोड़े नुकसान के इव्ज़ में हमने इस कदर अजीम फतूहात क्यों कर हासिल की। हमारा जवाब यकीनन यही होगा कि हमारे हवाबाजों के सामने एक वाज़ेह मकसद था जो हक पर थे और इन्हें खुदाए जुल जलाल पर भरोसा था। इन मुकद्दस अनासर ने इनके दिलों से मौत का खौफ निकाल दिया। जब वो नासाजगार हालात और अपने से कवितर उदू के मुकाबले में आए तो हमारी बहुत सी रफ़ीकी मनीर और इकबाल दुश्मन का मुकाबला करने से ज़र्रा बर ना हिचकिचाए। इनके दिलों में खौफ ना था और दिमागों में कोई शक और शुबा ना था। ये था वो जज्बा जिसने हमें अपनी अस्करी क़ुव्वत से कहीं ज़्यादा अजीम कारनामे सर अंजाम देने पर उकसाया और हमने नामुमकिन को भी मुमकिन कर दिखाया। भारत के अचानक हमले के साथ पाक फ़ज़ाइया हरकत में आ गई। क्या अफसर, क्या मताहत, हर फर्द बशर जो कोई जिस काम पर मामूर था, अपने ओहदे और रुतबे को बालाए ताक रख कर पाक फ़ज़ाइया को कौम के सामने सुरखरू करने के लिए सरगर्म अमल हो गया। फ़ज़ाई मार्का दफ़ाई हो जाया करता है और इसकी कामयाबी अकेले हवाबाज के बस की बात नहीं। एक तैयारी की जंगी परवाज़ के पस मंज़र में एक बहुत बड़ी टीम सरगर्म अमल होती है। रेडार, वायरलेस ऑपरेटर्स, टेक्नीशियंस, कंट्रोलर्स, तैयारी की तकनीकी देखभाल और फौरी मरम्मत करने वाला ज़मीनी अमला, ग्राउंड क्रू, मशीन गनों में गोलियों के टिप डालने वाली, तैयारों के साथ बम और रॉकेट लगाने वाली सदा तैयार टीमें, तेल पेट्रोल डालने वाली पार्टी, तैयारों की बॉडी और इंजन को बेऐब रखने वाले फिटर और इनके अलावा ऐसे बहुत से लोग होते हैं जो एक तैयारी की कामयाब परवाज़ की ज़ामिन होते हैं। इस सिलसिला दर सिलसिला मशीनरी में एक भी कुल पुर्जा ढीला पड़ जाए तो बड़े बड़े नामवर शाहबाज फट पड़ते हैं। कौम ने ही नहीं, अक़वाम आलम ने पाक फ़ज़ाइया की हवाबाजों को खराज तहसीन पेश किया, लेकिन ग्राउंड क्रू ज़मीनी अमला को खराज
عقیدت پیش کرنا از پس لازم ہے۔ انہوں نے مسلسل دن رات طیاروں کو جنگ کے لیے تیار رکھنے کے لیے حیرت انگیز کارنامے دکھائے۔ امن میں بھی پاک فضائیہ کے طیاروں کا تکنیکی معیار دنیا بھر میں بلند ہے، لیکن امن کی بات اور ہے۔ جنگ کے دوران طیاروں کی فوری مرمت اور دیکھ بھال سہل نہیں۔ اڑانیں معمول سے زیادہ ہو جاتی ہیں، کیا دن کیا رات، زیادہ وقت طیارے ہوا میں رہتے ہیں۔ طیارے مشن سے آتے تو بعض کے اوپر اور دیگر حصے دشمن کے فضا یا زمینی فائر سے چھنی ہو جاتے ہیں۔ بعض میں کوئی اور نقص پیدا ہو جاتا ہے، کسی کی مشین گن رک رک کر فائر کرتی ہیں اور کسی کا وائرلیس سیٹ تباہ ہو جاتا ہے، اور بعض طیارے اس حالت میں واپس آتے ہیں کہ عام حالات میں انہیں پرواز کے قابل نہیں سمجھا جاتا۔ پاک فضائیہ کے گراؤنڈ کریو نے جنگ کے دوران کسی بھی طیارے کو زیادہ دیر زمین پر معذور نہیں پڑنے دیا اور ناقابل پرواز طیارے کو مرمت کر کے نہ صرف اڑنے سے بلکہ لڑنے کے قابل بنایا۔ کس قدر حیران کن اور خراج تحسین حقیقت ہے کہ جنگ کے دوران ان پاک فضائیہ کے طیاروں کی تیاری اور صلاحیت کا کردار امن کے زمانے سے، جب طیارے صرف اڑتے ہیں لڑتے نہیں، بھی زیادہ تھی۔ ایسی کئی مثالیں ملتی ہیں کہ طیارے کی مرمت کا جو کام عام حالات میں 4 دنوں میں ہوتا ہے، جنگ کے دوران میں چند گھنٹوں میں مکمل کیا جاتا ہے۔ پاک فضائیہ نے پہلا معرکہ ستمبر 1965 کی چھمب کی فضا میں لڑا۔ اطلاع آئی کہ دشمن کے طیارے آزاد کشمیر اور پاک فوج کے دستوں کی پیش قدمی روکنے کے لیے ان پر راکٹ اور گولیاں برسا رہے ہیں۔ چند منٹوں میں ہی ہمارے 2 سیبر طیارے گراتے ہوئے وہاں پہنچ گئے اور لمحوں میں اپنے طیاروں سے برتر 4 بڑے اور جدید طیارے مار گرائے۔ چاروں طیارے پاک فوج کے مورچوں کے عقب میں گرے۔ اس معرکے کا دلچسپ پہلو یہ ہے کہ اس کے دشمن نے جنگ کے دوران پاک فضائیہ کے مقابلے کے لیے یہ جدید طیارے دوبارہ کبھی نہ بھیجے۔ پاک فضائیہ کا ایک اور ہوا باز کہتا ہے، ہم میدان جنگ میں پہنچے تو ابھی اندھیرا ہی تھا۔ ہم گولہ باری کی دھواں دھار اور گرد و غبار میں درختوں کی بلندی پر اڑتے ہم نے دشمن کو دیکھ لیا۔ اس کی توپیں اپنے پسپائی ہوتے ہوئے دستوں کی حفاظت کو فائر دینے لگیں۔ ایک گولہ میرے طیارے کو مجروح کر گیا، میرے سر کے پیچھے کینوپی چکنا چور ہو گئی، لیکن دشمن کی توپیں ایسا دلکش ٹارگٹ لے رہی تھیں کہ طیارے کے پرخطر نقصان کے باوجود پیچھے آنے کو جی نہ چاہا۔ ہم نے دشمن کی توپوں پر بوچھاڑ شروع کی اور مشین گنوں کی اس قدر بوچھاڑ ماری کہ ایک ایک کر کے ساری توپیں خاموش ہو گئیں۔ ہم اپنا ایمونیشن ختم کر کے اڈے پر آئے۔ اگلے روز اسی فضا میں ہمارے 2 طیارے مقابلے کے لیے انڈین ایئر فورس کے 6 نیٹ طیارے آئے۔ 6 بھارتی ہوا باز جب ہمارے 2 شاہینوں کے مقابلے میں آئے تو ان کے پہلے ہی پینترے اور انداز پرواز سے ان کی بکھلاہٹ دکھائی دینے لگی۔ پاک فضائیہ کا ایک طیارہ ایک نیٹ طیارے پر عقب سے فائر کر رہا تھا کہ پیچھے سے ایک اور نیٹ طیارے نے اس پر فائر کر دیا۔ پاک فضائیہ کا طیارہ مجروح ہوا، یعنی کہ زخمی ہوا، جس سے ہوا باز کو حملے سے ہٹنا پڑا، لیکن اس نے معرکے سے منہ نہ موڑا۔ اتنے میں پاک فضائیہ کا ایک اور اسٹار فائٹر F-104 آ نکلا، جسے دیکھتے ہی دشمن کے اتنے سارے طیارے میدان چھوڑ کر بھاگ گئے۔ وہ سب بری طرح بکھر گئے اور ان میں سے ایک نیٹ کی ہوا باز کی گھبراہٹ کا یہ عالم تھا کہ اپنے اڈے کی طرف جانے کی بجائے اس نے پاکستان کے علاقے میں آ کر اترنے میں خیریت سمجھی۔ ہوا باز کو گرفتار کر لیا گیا۔ وہ تو اب پھر بھارتی ایئر فورس میں واپس چلا گیا ہے، لیکن اس کا نیٹ طیارہ پاک فضائیہ کے پاس ایک دلکش اور قابل فخر یادگار کے طور پر محفوظ ہے۔ ہمارے جس طیارے کو نقصان پہنچا تھا، اسے شہبازوں نے خیریت سے واپس لے آئے اور اڈے پر اتار لیا، لیکن اس لطیفے پر وہ آج بھی ہنس رہا ہے کہ اسی شام آل انڈیا ریڈیو آکاش وانی نے خبر نشر کی تھی کہ انڈین ایئر فورس کے ایک اسکواڈرن لیڈر کیلر کو پاک فضائیہ کا ایک طیارہ مار گرانے پر ویر چکر بہادری کا تمغہ دیا گیا۔ حقیقت یہ ہے کہ پاک فضائیہ کا یہ طیارہ نہ صرف اڈے پر واپس آ گیا، بلکہ جنگ کا تمام عرصہ فضا میں معرکے کے اندر لڑتا رہا۔ پاکستان پر حملے سے پہلے انڈین ایئر فورس کے ہوا باز پاکستانی سرحدوں کے اندر آ کر اشتعال انگیز اڑانیں کرتے رہے،
پاک فضائیہ کے ہوابازوں کو حق حاصل تھا کہ وہ ان کے تعاقب میں دشمن کے علاقے میں جاتے، لیکن انہوں نے دشمن کے طیارے کو اپنی سرحد سے بھاگنے دینے پر ہی اکتفا سمجھا۔ 4 ستمبر 1965 کو بھارت نے اپنی فضائی قوت کا مظاہرہ کرتے ہوئے بہت سے طیارے، جن میں سے مگ طیارے بھی شامل تھے، جہلم، گجرات اور گوجرانوالہ کے علاقے پر بھیجے۔ اس موقع پر ایئر مارشل نور خان نے ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پاک فضائیہ نے اب تک فضائی حدود کی خلاف ورزی سے گریز کیا، لیکن اب یہ گریز زیادہ دیر تک ممکن نہ رہ سکے گا۔ ایئر مارشل نور خان نے یہ بھی کہا کہ ہمارے ہواباز نے اپنے نقصان کے بغیر بھارت کے چند طیارے گرا لیے۔ جنگ میں نقصان ہر لمحہ متوقع ہوتا ہے۔ اگر جنگ میں پاک فضائیہ کا نقصان ہوا تو پاکستان میں کسی کو اس کی تاویل پیش کرنے کی ضرورت نہیں ہوگی، اور جب بھارت نے رسمی اعلان کے بغیر پاکستان پر حملہ کر دیا تو پاک فضائیہ جوش و خروش اور جذبہ حریت سے لیس ہو کر دشمن کی برتری اور قوی تر فضائی قوت سے نبرد آزمان ہونے کے لیے سامنے آ گئی، اور ہمارے ہوابازوں نے کاری ضربیں لگائیں۔ جس روز صبح دشمن نے لاہور پر حملہ کیا، زمین پر اور فضا میں وہ خونریز مارکے کا دن تھا۔ صبح کے وقت پاکستان کا لڑاکا بمبار طیارہ ہواباز نے دشمن کے حملہ آور لشکر پر حملہ کیا اور اس کے بہت سے ٹینک، توپیں اور چھوٹی بڑی فوجی گاڑیاں تباہ کرنے کے علاوہ بے انداز جانی نقصان کیا۔ اسی صبح دشمن کے طیارے پاکستان کی سرحدوں کے دور اندر آ کر ایک مسافر گاڑی پر حملہ کیا۔ پاک فضائیہ کے چوکس ہواباز پہنچ گئے اور دشمن کے ایک بڑے جدید طیارے کو مار گرایا۔ اسی دن کے پچھلے پہر پاک فضائیہ نے جوابی حملے کے لیے اپنے ہواباز بھیجے، جنہوں نے پہلا حملہ پٹھان کوٹ کے ہوائی اڈے پر کیا اور ایئر فورس کے 12 لڑاکا بمبار طیاروں اور ہوائی اڈے کی اہم عمارت کو تباہ و برباد کر کے خیریت سے لوٹ آئے۔ ان 12 طیاروں میں 7 آواز سے تیز رفتار مگ تھے، جنہیں دنیا بھر میں فضا کی دہشت سمجھا جاتا ہے۔ بھارت آج بھی اپنے مگ طیاروں کی تباہی کی تردید کر رہا ہے، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر بھارتی سچے ہیں تو مگ جیسے دہشت ناک طیاروں کو ایسے کٹھن وقت میں استعمال کیوں نہ کیا گیا، جب پاک فضائیہ جیسی چھوٹی سی ایئر فورس نے انڈین ایئر فورس کو گھٹنوں میں بٹھا دیا۔ نہ جانے بھارتی حکمرانوں کے پاس اس کا کیا جواب ہو، لیکن صحیح جواب پاک فضائیہ کے طیاروں کے کیمرہ گنوں کی فلموں میں آج بھی محفوظ ہے۔ جب ہمارے ہوابازوں نے ہلوڑا اور آدم پور کے ہوائی اڈوں پر طوفانی حملے کیے تو دشمن کے طیاروں نے مقابلہ کیا۔ ہمارے ہوابازوں نے دشمن کے 7 ہنٹر طیارے مار گرائے اور اپنے 2 طیارے کام آئے۔ شام تک یعنی ایک ہی روز میں دشمن کے 20 لڑاکا طیارے تباہ کر دیے۔ رات کے وقت ایک فضائی پاک فضائیہ کے بمباریں B-57 نے انڈین ایئر فورس کے پٹھان کوٹ، آدم پور، ہلواڑا اور جام نگر کے ہوائی اڈوں پر نیچی پروازوں سے صحیح بمباری کر کے زمین پر کھڑے چند طیاروں کے علاوہ اہم عمارتوں اور رن وے کو تباہ کیا۔ 7 ستمبر کی صبح کو سرگودا کی فضا میں ہیجان امیز اور گھمسان کی فضائی مارکے ہوئے۔ دشمن کے مسٹیریئر، ہنٹر اور دوسرے لڑاکا طیارے گول در گول طوفانی موجوں کی طرح سرگودا کے فضائی اڈے پر حملہ کرنے آئے۔ ہمارے لڑاکا شہبازوں نے ان کا پرجوش استقبال کیا۔ سرگودے کے یہی پہلے روز کی فضائی مارکے کی فضا میں پاک فضائیہ کی برتری کا جھنڈا گاڑنے کے لیے فیصلہ کن ثابت ہوا۔ ہمارے شہبازوں نے بھارتی ہوابازوں کا سرگودا کی فضا میں جو حال کیا، اس سے بھارت کی ہوائی قوت کا عزم ایسے ٹوٹا کہ اس روز کے بعد کسی بھی بھارتی ہواباز کو دن کے وقت پاکستان کی سرحدوں کے اندر آنے کی جرأت نہ ہوئی۔ اگر وہ آئے بھی تو سرحدی دیہات پر بمباری اور فائر کر کے لوٹ گئے۔ پاک فضائیہ کے شاہینوں نے سری نگر کے ہوائی اڈے پر بھی حملہ کر کے 2 طیارے، سازو سامان اور اہم ٹھکانوں کو تباہ کیا۔ اسی روز الصبح بھارتیوں نے مشرقی پاکستان میں فضائی جارحیت کا بھرپور مظاہرہ کیا اور کیمرہ ہنٹر طیاروں سے ڈھاکہ، چٹاگانگ، جیسور، لال منٹر ہاٹ اور رنگ پور کے شہری آبادی پر بمباری کی۔ حملے کے فوراً بعد پاک فضائیہ کے اسکواڈرنوں نے جوابی حملہ کیا اور بھارت کی کلائی کینٹ کے ہوائی اڈے پر 14
कैनबरा और 9 दूसरे तैयारों को ज़मीन पर भस्म कर दिया। भारतीयों ने दावा किया कि पाकिस्तान एयरफोर्स के तमाम हमला आवर तैयारों को क्लाईगंडा में गिरा दिया गया है। मालूम नहीं भारतीय हुक्मरानों और इंडियन एयरफोर्स के हुक्काम बाला ने पाकिस्तानी अखबारों में क्लाईकंडा के फातेह पाकिस्तानी शाहबाजों को की वो तस्वीरें देखी थी या नहीं, जिनमें एयर मार्शल नूर खान ने इन्हें शुजाअत के तमगे दे रहे थे। क्लाईकंडा के तूफानी हमले में पाक फ़ज़ाइया का सिर्फ एक तैयारा काम आया। उस रोज़ के गुरूब आफ्ताब तक पाक फ़ज़ाइया ने दुश्मन के तकरीबन 25 तैयारे तबाह किए। 8 तैयारे पाक बहरिया और पाक फ़ौज ने गिरा लिए थे और यूं जंग के दूसरे रोज़ इंडियन एयरफोर्स 33 तैयारों से महरूम कर दी गई। इसके अलावा स्क्वाड्रन लीडर M आलम ने एक ही झड़प में दुश्मन की 5 हमला आवर तैयारे गिराकर फ़ज़ाई मार्के की एक तारीख का नया बाब लिख डाला। फ़ज़ा में बरतरी बल्कि हुक्मरानी हासिल करने के अलावा पाक फ़ज़ाइया पाक फ़ौज को भी मदद देनी पड़ी। इसने दुश्मन के बेशुमार टैंक, तोपें, गाड़ियाँ भी तबाह कीं और हमला आवर भारतीय फ़ौज को दिफाई जंग लड़ने पर मजबूर कर दिया। हमारे शाहीनों ने दुश्मन की कमर तोड़कर जिस तरह पाक फ़ौज का काम सहल किया, इसका अंदाज़ा चविंडा के एक हीरो अटरली के कमांडर ब्रिगेडियर अमजद अली चौधरी के इस खत से होता है, जो उन्होंने एयर मार्शल नूर खान को लिखा था। उन्होंने लिखा, हमारी फ़ज़ाइया ने हमें जो बेदरेग और निहायत कारगर मदद दी, हम इसके लिए इनके बेहद मशकूर हैं। दर हकीकत छम में आपके पहले ही हमले ने हमारे दिलों में फ़ज़ा की बरतरी के मुतालिक कोई शकूक व शुबहात और परेशानी नहीं रहने दी। आपने वहीं और उसी वक्त अपना मयार कायम कर लिया था, जिसे हम कभी फरामोश नहीं कर सके। आपके इसी मयार ने हमारे जज्बे को उभार दिया और हमारी पेशकदमी तेज़ तर कर दी गई। मैं ज़ाती तौर पर महसूस करता हूँ कि आपके शाहीनों ने इंडियन एयर फोर्स को जिस बुरी तरह पिटाया, इससे भारतीय हवाबाजों पर दहशत तारी हो गई। ये दहशत इनकी पिटाई से कम अहम नहीं। मैंने इनका अंदाज़ा इस बात से लगाया कि इंडियन एयर फोर्स के तैयारे हर लम्हा मेरी तोप खाने की तोपों पर टूट टूट कर पड़ रहे थे, लेकिन भारतीय हवाबाज मेरी तोपों को नुकसान पहुंचाए बगैर नहायत उजलत से बमबारी और रॉकेट फायर करके भागने की करते। भारतीय लड़ाका तैयारे मेरी तोप खाने की मुख्तलिफ पोजीशनों पर दिन में 2-3 बार हमला करने आते और जंग के आखिरी दिनों में इनके बमबार तैयारों ने बेदरेग हमले किए, लेकिन इन 17 दिनों की ताबड़तोड़ हमलों में उन्होंने हमारा कितना नुकसान किया। सिर्फ एक हल्की फुल्की गाड़ी और एक छोटी तैयार शिकन गन खराब हुई, जिन्हें हमने ठीक कर लिया। हम अपनी पाक फ़ज़ाइया के बेहद मशकूर हैं। हर बड़ी, दरमियाना और फील्ड तोप सलामत हैं, ये हकीकत बजा खुद आपकी कामयाबी को खराज तहसीन है। जंग के दौरान हम दिन के वक्त भी बेखौफ व ख़तर अपनी पोजीशनें बदलते रहते। पहले रोज़ तो हम ये तसव्वुर भी नहीं कर सकते थे कि दुश्मन की एयरफोर्स हमें इस कदर आज़ादी से नकलो हरकत करने देगी। हम तोप खाने वाले अपनी फ़ज़ाई क़ुव्वत पर फ़ख्र करने में जो हक़ बजानिब हैं, बराह करम हमारी खराज तहसीन और तशक्कर अपने तमाम हवाबाजों और ग्राउंड क्रू की तक पहुँचा दीजिए, जिन्होंने हमें इस कदर बेमिसाल मदद फ़राहम की।